बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सैयद मोहम्मद अब्दुल्ला शाह बुखारी। आज हमारे गुफ्तगू का आगाज़ है कि लड़की या लड़के पर नमाज कब फ़र्ज़ होती है। जी हज़रत आगाज़ कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारी गुफ्तगू का बहुत अच्छा मौजू है। सवाल तो बुनियादी तौर पर आपने किया है कि लड़के और लड़की पर नमाज कब फ़र्ज़ होती है। ये तो मैं बताता हूँ, लेकिन उससे पहले हमने ये समझना होगा कि अहादीस में हुक्म क्या है। अहादीस में हुक्म ये है कि जब आपका बच्चा लड़का हो या लड़की हो 7 साल का हो जाए तो उसे आपने नमाज का कहना है, यानी उसे वुज़ू का तरीका सिखाएं और फिर उसे कहें कि आप नमाज अदा करो। और दूसरी हदीस में यूँ है कि जब 10 साल का हो जाए तो फिर आप सख्ती से उसे नमाज का कहें। थोड़ी बहुत उसे सरजनिश करें, कोई थप्पड़ वगैरह लगा दें, सरजनिश का जो भी तरीका हो, झड़क देना, गुस्से में आना। तो ये हदीस में मौजूद है कि जब 10 साल का हो जाए तो उसे सख्ती से नमाज की तरफ लगाएं। अब यहाँ सवाल पैदा होता है कि जैसा कि आपने सवाल किया कि फ़र्ज़ कब होती है नमाज अदा करनी। तो फ़र्ज़ तब होती है लड़के पर भी और लड़की पर भी जब वो बालिग़ हो जाता है। अब यहाँ ये सवाल पैदा होगा कि लड़का कब बालिग़ होता है, लड़की कब बालिग़ होती है। तो बालिग़ होने का मतलब ये है कि एज के साथ साथ, उम्र के साथ साथ जिस्म में कुछ तब्दीलियाँ आती हैं। मसलन लड़का जो है उसके मूँछों के बाल आना शुरू हो जाते हैं, बाल लड़कों के दाढ़ी के बाल आना शुरू हो जाते हैं। ऐसे ही बगलों के बाल हैं, ज़ेरे नाफ बाल हैं, यानी हमारा पेट में जो नाफ है उसके नीचे शर्मगाह पेशाब की जगह से ऊपर के जो बाल हैं वो आ जाते हैं। तो जब ऐसे हो जाता है तो फिर वो लड़का बालिग़ हो जाता है। ऐसे ही लड़की के लिए भी यही है कि उसके अंदर उसके सीने का उभार है और ये जो चीज़ें हैं, और फिर उसके पीरियड वगैरह शुरू हो जाते हैं मंथली, जो लड़कियां ज़्यादा समझती हैं, माएँ ज़्यादा समझती हैं। तो जब पीरियड शुरू हो जाए और जिस्म में ख़ास तब्दीली और सीने का उभार शुरू हो जाए तो इसका फिर मतलब ये है कि वो लड़की बालिग़ हो चुकी है। अगर हमारे नाज़रीन उम्र के एतबार से पूछना चाहें तो जो उलमा ने लिखा है कि लड़का जो है वो आम तौर पर 15 साल का बालिग़ करार दिया जाता है, लेकिन अपनी सोसाइटी और माशरे के एतबार से बाज़ लड़के 14 साल के भी बालिग़ होते हैं, बाज़ 13 साल में भी बालिग़ हो जाते हैं, और यहाँ तक किताबों में लिखा हुआ है कि बाज़ गर्म इलाकों में 12 साल के लड़के भी बालिग़ हो जाते हैं। तो बालिग़ होने में एक तो मैं पहले बता चुका हूँ निशानियाँ, और साथ ही साथ इत्लाम होना होता है कि रात को जब लड़का सोता है तो ख्वाब में कोई मंजर देखता है और फिर वो उसका मादा मनविया निकलता है, वो सुबह उस पर गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। मादा मनविया निकलने के बाद, इत्लाम होने के बाद गुस्ल फ़र्ज़ हो जाता है। तो ये उसकी अलामत होती है। मिसाल के तौर पर बाज़ सहाबा के बारे में या बाज़ बुज़ुर्गों ने अपने बारे में लिखा है कि मैं 13 साल का था तो मुझे रात को इत्लाम हुआ तो उस दिन फिर मैं बालिग़ हो गया। ये इसलिए भी जानना ज़रूरी होता है कि अब मैं अगली उस बात की तरफ आता हूँ। और जहाँ तक लड़की का ताल्लुक़ है तो उसकी अलामात मैंने पहले बयान कर दी हैं, लेकिन बाज़ इलाकों में 10 साल की लड़की भी बालिग़ हो जाती है, 9 साल की लड़की भी बालिग़ हो जाती है, ये किताबों में लिखा हुआ है। लेकिन साथ साथ अलामतें भी बता दी हैं कि अगर वो बहुत ठंडा इलाका है और ख़ुराक भी ठंडी किस्म के लोग खाते हैं तो वहाँ फिर बलूगत हो। लेकिन जब लड़की को पता चल गया कि वो बालिग़ हो गया है, इत्लाम होने की वजह से या ज़ेरे नाव या बगलों में बाल आने की वजह से या शर्मगाह के अंदर स्टैंडिंग हो जाती है, इंतशार हो जाता है और उसे ख़ास मज़ा आता है, तो उस दिन से उस पर नमाज फ़र्ज़ हो जाएगी। यही लड़की भी जब बालिग़ हो जाएगी तो नमाज फ़र्ज़ हो जाएगी। मसलन एक लड़का कहता है जी कि मेरी उम्र 14 साल है या 13 साल है और 2 दिन पहले या 3 दिन पहले मुझे इत्लाम हुआ था, नाइट फॉल जिसे कहते हैं, तो उससे फिर ये कहा जाएगा कि उस दिन से सुबह की नमाज से तुम्हारे को सुबह की नमाज फ़र्ज़ हो। अगर जोर के वक्त वो ये बात कर रहा है, दिन के वक्त बात कर रहा है, तो उसको ये बताया जाएगा कि सुबह की जो तुम्हारी नमाज थी वो तुम पर फ़र्ज़ हो चुकी थी,
اور فرض نماز جب چھوڑ دی جاتی ہے، قضا کر دی جاتی ہے، تو رہ جاتی ہے، تو اس کو دوبارہ قضا کرنا پڑتا ہے۔ تو اب ہم ایسے ہی جب نماز جنازہ کا معاملہ ہوتا ہے تو نماز جنازہ میں پھر چونکہ وہ اتنی تفصیلات یا تو گھر والے تفصیلات بتا دیتے ہیں، گھر والوں سے پہلے پوچھ لیتے ہیں، تو اگر تفصیلات نہ پتہ چل سکیں تو پھر 15 سال کی جو عمر ہے نا وہ پکی قرار دی گئی ہے کہ اگر 15 سال کا لڑکا تھا تو پھر اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی بڑوں والی۔ اس میں دعا ہوتی ہے نا، اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا۔ اگر وہ 15 سال سے کم ہے مثال کے طور پر اور یہ کلیئر ہو گیا کہ وہ ابھی بالغ نہیں ہوا تھا، تو پھر بچوں والی دعا پڑھی جائے گی نماز جنازہ میں، ٹھیک ہے جی۔ تو اس میں یہ بڑی چیزیں، اور اب جب ہم علوم اسلامیہ کی مدارس میں کتابیں پڑھتے ہیں، کتاب الطہارت پڑھتے ہیں، تو وہاں یہ سب سے پہلے یہ چیزیں وہاں لکھی ہوئی، یہ بتائی جاتی ہیں کہ لڑکا کب بالغ ہوتا ہے، لڑکی کب بالغ ہوتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں اس جو سیکس کے حوالے سے یا جنسی جو تعلیم ہے، یعنی کہ سیکس ایجوکیشن آپ کہہ لیں، یہ بہت کم دی جاتی ہے، اور اگر کوئی اس طرف یہ تعلیم دینے کی طرف آتا بھی ہے تو اس کو کچھ عجیب سا وہ سوچا جاتا ہے۔ اگر کسی ٹیچر نے بیان کرنا شروع کر دیا تو وہ کہیں گے یہ ٹیچر عجیب ہے جی، اس طرح کا ہے۔ اور ایک اللہ معاف کرے ایک بڑا عجیب و غریب لفظ استعمال ہوتا ہے ٹھرکی، تو میں آئی ہیٹ دس ورڈ، یہ ایسا برا لفظ ہے کہ ہاں اچھے معنی میں اگر ہو نا تو پھر اچھے معنی میں بھی لوگ استعمال کرتے ہیں کہ وہ جی قوالی سننے کو بہت ٹھرکی ہے، ٹھیک ہے جی، وہ جی گھوڑوں کی ریس دیکھنے کا یا کتوں کی ریس دیکھنے کا یا خرگوش پکڑنے کا بڑا ٹھرکی ہے۔ تو یہ پازیٹیو میننگ تو چلو اس میں چل جائے گا، لیکن یہ جو نیگیٹو میننگ کرتے ہیں نا کہ جب کوئی اس طرح کی بات کر رہا ہوتا ہے کوئی استاد یا کوئی ٹیچر، حالانکہ کوئی بھی آپ دینی کتاب اٹھا کے دیکھیں شروع میں یہی باتیں لکھی ہوئی ہیں، حدیث کی ہوں یا فقہ کی کتابیں ہوں، شروع میں یہ لکھا ہوا ہے کہ لڑکا کب بالغ ہوگا، لڑکی کب بالغ ہوگی۔ اچھا پھر لڑکیوں کا معاملہ تو کافی حد تک کلیئر بھی ہو جاتا ہے، جیسے کہ میں نے کہا کہ ان کے پیریڈز وغیرہ شروع ہو جاتے ہیں تو ماں کو بھی پتہ ہوتا ہے اور بہنوں کو بھی پتہ ہوتا ہے، تو وہ پھر اس کو انہیں اندازہ ہو جاتا ہے۔ لیکن لڑکوں میں تھوڑا سا یہ ہے کہ اگر کسی لڑکے کے مثلا پوچھو گے یا داڑھی کے بال نہیں آئے یا بغلوں کے بال بھی ابھی نہیں آئے تو لیکن اسے نائٹ فال شروع ہو گیا، ایگزام شروع ہو گیا، تو وہ خود اپنے بارے میں یہ بتا سکتا ہے کہ فلاں تاریخ کو پہلی دفعہ ایسے ہوا تھا، بس اس تاریخ سے اس دن سے اس پر نماز فرض ہو، ٹھیک ہے جی۔ اور فرض نماز کے بعد ایک فرض نماز اللہ تعالیٰ معاف کرے کوئی چھوڑے گا تو اس کی قضا کرنی ہوگی۔ کچھ لوگ بہت لمبی نمازیں چھوڑ دیتے ہیں، پھر جب انہیں اللہ کا خوف ان کے اندر آتا ہے تو پھر وہ جناب کہتے ہیں کہ اب میں کیا کروں، تو پھر بزرگوں نے طریقے سکھائے ہیں کہ تم ہر نماز کے ساتھ ایک نماز قضا کر لیا کرو اور نیت یوں کر لیا کرو کہ جو میری پہلی قضا ہوئی تھی وہ زور کی، وہ جو میری پہلی قضا ہوئی تھی، اصل کی جو میری پہلی قضا نماز کا مختلف طریقے انشاءاللہ ہم ایک ویڈیو قضا نماز پر بھی کریں گے کہ جن لوگوں کی نمازیں بہت قضا ہو چکی ہیں وہ کیسے ادا کریں۔ تو میرے خیال میں آپ نے جو سوال کیا تھا کہ لڑکے اور لڑکی پر نماز کب فرض ہوتی ہے، تو ساری تفصیل بیان کرنے کے بعد آخر میں کہیں گے کہ لڑکے اور لڑکی پر نماز تب فرض ہو جاتی ہے جب وہ بالغ ہو جائیں، اور بالغ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو نشانیاں ہم نے بتائی ہیں وہ ان کے اندر پائی جائیں، اور اگر نشانیاں نہ پائی جائیں تو عمر کے اعتبار سے 15 سال کا جو لڑکا اسے پکا بالغ قرار دیا گیا ہے، اور بعض لڑکے 14 سال میں بھی ہو جاتے ہیں، بعض 13 میں بھی ہو جاتے ہیں، بعض علاقوں میں 12 سال کے بھی ہو جاتے ہیں۔ لڑکیاں کم از کم عمر جو سب سے نیچے عمر ہے وہ 9 سال کی ہے، 9 سال میں بھی کچھ بالغ ہو جاتی ہیں، 10 میں، 11 میں، اور علامت جو ان کی زیادہ بتائی گئی ہے وہ یہ بتائی گئی کہ ان کے پیریڈ شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہ مسائل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارا جو اسلام ہے وہ بہت ہی وسیع ہے، آج دیکھیں نا اور کسی مذہب میں اس طرح کی اتنی تعلیم اور وسعت سے اور وسیع انداز سے نہیں بتایا گیا۔ تو کیا خیال ہے اگلے سوال کی طرف چلیں یا ویڈیو پھر بہت لینتھی نہ ہو جائے؟ ٹھیک ہے، اسی بار ہی ہم ختم کرتے ہیں۔ ناظرین ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے، اور کوئی آپ کا سوال ہو تو وہ آپ کمنٹ باکس میں ضرور کریں، ہم انشاءاللہ اس کا تحقیقی جواب آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ قرآن کی جو تعلیم ہے وہ بڑی بھلے انداز میں، بڑی خوبصورت انداز میں آپ کی خدمت میں پیش کی جائے۔ اسی پر ہی آج کی گفتگو کا اختتام ہوتا ہے۔ وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اللہ حافظ۔